अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये वो जगह है जहाँ हुज्जाज किराम बहुत तेज़ी के साथ यहाँ से गुजर जाते हैं। ये तो सुन्नत अमल है अम्मा हाजरा का। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की घर वाली हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा यहाँ दौड़ी थी, और जिसका नाम सफ़ा और मरवा बैन सफ़ा वल मरवा, इसको साई कहते हैं, इसको सफ़ा मरवा कहते हैं, जहाँ हुज्जाज किराम 7 चक्कर लगाते हैं। यहाँ जहाँ से ये ग्रीन लाइटें शुरू हो रही हैं और जहाँ ये देख रहे हैं आप, वो ग्रीन लाइटें ख़त्म हो रही हैं, यहाँ तक कि हुज्जाज किराम तेज़ी के साथ दौड़ते हैं। और बाकी दूसरी जगहों पर नॉर्मल हालत से गुज़रते रहते हैं, चलते रहते हैं। यहाँ औरतों के लिए तेज़ी के साथ चलना मना है, और इसी तरह मर्दों के लिए थोड़ा सा अपने चाल को तेज़ कर रखना है। नाज़रीन, याद रहे यहाँ इतना भी तेज़ ना गुजरे कि आपको तकलीफ़ पहुँचे, किसी किस्म की परेशानी आपको लाहिक हो। बाज़ दफ़ा हुज्जाज किराम तेज़ी के साथ गुज़रते हैं तो गिर जाते हैं, तो इतना तेज़ ना चलें कि आपको तकलीफ़ पहुँचे, आप एक मुश्किल में आ जाएं। अपनी जो आम रफ्तार है इससे थोड़ा सा ज़्यादा चलें, जिसको भागना कहते हैं वो ना हो। आम रूटीन जो आदमी की है उससे ज़्यादा थोड़ा सा तेज़ी के साथ चलें। या आप देख रहे हैं कि बाद हुज्जाज किराम उम्रा करने वाले भाग रहे हैं। ये ऐसा नहीं कि आपको परेशानी बने, आप गिरें। बाज़ दफ़ा हुज्जाज किराम यहाँ अपना कुछ पानी भी गिर जाता है इनसे बेएहतियाती की वजह से, तो उसके लिए थोड़ा सा मसला बनता है। एहतियात लाज़मी है, जितने भी आमाल हैं एहतियात लाज़मी है इनका। पुरसकून हो, एहतियात हो, अल्लाह पाक का ज़बान पर ज़िक्र हो, अज़कार हो, और अपने ख़ता और गलतियाँ सामने हो, और ज़बान पर इस्तग़फ़ार हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ाई हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो ज़िक्र खैर हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम हो, और अपने लिए ख़ास दुआएं, अपने दोस्त अहबाब के लिए वो ख़ास दुआएं जिन्होंने आपको पैगाम भेजा है, पैगाम दिया है और बताया है कि हमें भी याद करना दुआओं में, तो ख़ास तौर पर यहाँ हुज्जाज किराम दुआओं को याद करें, अपने दोस्त अहबाब को, ताकि कोई दोस्त अहबाब कोई करीब का और दूर का रह ना जाए। तमाम दोस्त अहबाबों को दुआओं में याद करना ये अपने लिए ज़रूरी समझें। इंशाअल्लाह आज हम किसी के लिए दुआ करेंगे इंशाअल्लाह, तो कोई हमारे लिए भी करेगा, और किसी को याद करेंगे दुआओं में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शायद को उसकी वजह से हमारी दुआ भी कबूल फरमा ले, ये भी हो सकता है नाज़रीन। और इंशाअल्लाह दुआओं में किसी को याद करेंगे तो इसका बड़ा फ़ायदा ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो मांगने वाला है उसकी दुआ अल्लाह पाक कबूल फरमा लेते हैं। यहाँ लाखों इंसान गुजर जाते हैं,
یہ ماشاءاللہ انڈونیشیا کے گروپ ہے اور آہستہ آہستہ چلتے رہتے ہیں. یہ نارمل اس کو رفتار کہتے ہیں, نارمل. یہ جو حجاج کرام جا رہے تھے, اللہ رب العزت کی حمد و ثنا, اللہ رب العزت کی تعریف, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک یہاں کثرت سے کریں, اور قرآن مجید کی تلاوت, ذکر و اذکار, اور کوشش کریں 20 دن کے لیے ہیں, 28 دن کے لیے, 15 دن کے لیے یہاں کوشش کریں قرآن مجید کو ختم کریں ایک دفعہ. اگر کوئی حافظ قرآن ہو روزانہ 7-8 سپارے وہ پڑھ سکتا ہے, 10 سپارے پڑھ سکتا ہے. یعنی نماز کے علاوہ یا طواف یا صفا مروہ کے علاوہ اور کیا کرنا ہے, تھوڑا سا آرام کریں, صفا مروہ کریں, تب بھی آپ قرآن مجید پڑھیں جو حافظ قرآن ہے. جو طواف کریں قرآن مجید پڑھتے رہیں, اور اگر بیٹھے ہیں نماز کا انتظار ہے تو قرآن مجید کھول لیا کریں. تو یہاں کوشش کریں کہ ایک قرآن مجید سب کا ختم ہو جائے. اگر ایک قرآن مجید آپ ختم کریں گے تو 1,00,000 قرآن مجید کا ثواب ملے گا. کتنا بڑا ثواب ہے. 1,00,000 قرآن مجید ختم کیسے ہم کر سکتے ہیں پاکستان, انڈیا میں, بنگلہ دیش میں, یا اپنے علاقے میں, اپنے ملک میں. یہاں اگر کوئی دوست احباب 3 دفعہ کل شریف پڑھ رہے ہیں تو 1,00,000 قرآن مجید کا ثواب مل جاتا ہے اس کو. جو 3 دفعہ کل شریف پڑھنے کا اتنا ثواب اللہ پاک عطا فرما دیں, جس نے پورا قرآن مجید ہی ختم کر لیا ہو اس کو اللہ پاک کتنا عطا فرمائیں گے, یہ خود اندازہ کریں. بہرحال یہاں اللہ رب العزت اس سے بھی بڑھ کے اجر اور ثواب عطا فرما دیتے ہیں. اللہ رب العزت نیتوں سے وہ واقف ہے. مخلص ہو کے تلاوت بھی کریں, درود پاک بھی پڑھیں, تسبیحات پڑھیں, نماز ادا کریں, طواف کریں, صفا مروہ کریں, خالص ہو کے. کسی طرح کا کوئی ذہن میں دکھاوا نہ ہو کہ لوگ مجھے ابھی حاجی کہیں گے, عمرہ کرنے والا کہیں گے, یار کہیں گے کہ والدین کو بھی لے گیا, بہت نیکیاں کمایا, شہرت ذہن میں نہ لے کے آئیں. مشہور ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے, اصل چیز قبولیت ہے. اللہ رب العزت بس قبول فرما لے. اصل چیز اللہ رب العزت کے ہاں وہ قبولیت ہے کہ اللہ رب العزت قبول کر لے. قبول کرنے پر نہ آئے تو حج عمرہ بھی قبول نہ کرے, اس کی مرضی ہے. اگر معاف کرنے والے کے معاف کر دے کسی کو, وہ ایک بلی کے بچے کو پانی پلانے سے, وہ کسی جانور کو پانی پلانے سے اللہ رب العزت معاف کرنے پر آئے تو وہ معاف کر سکتا ہے. اللہ رب العزت سے مانگا کریں میرے بھائیوں. یہ دیکھو حجاج کرام وہاں سے چل رہے ہیں, یہ دیکھیں یہ صفا ہے اور یہ مروہ کی طرف حجاج کرام جا رہے ہیں. ماشاءاللہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه آمين.